بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, پاک ودر میٹ میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں. پاک ودر میٹ کے ساتھ میں فرحان. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکون کے بٹن پر کلک کر دیجئے تاکہ موسم کی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے دوستو آپ روزانہ باخبر رہ سکے. تو چلتے آج پاکستان کی طرف. ویٹ کی جانب ناظرین, موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد سمیت پنجاب اور بالائی سندھ کے بیشتر میدان علاقے جبکہ خیبر پختونخوا کے بعد ضلع میں شدید دھند کی لپیٹ میں رہے. تاہم ملک کے زیادہ تر علاقے میں موسم خشک اور سرد جبکہ بالائی علاقے میں موسم شدید سرد رہا. اس دوران جن شہروں میں شدید سردی اور دھند کا راج رہا ان میں پشاور, کوہاٹ, مردان, مانسہرا, چارسدہ, ڈی آئی خان, ہری پور, ہنگو, سوابی, پارا چنار, اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی, سیالکوٹ, سرگودا, گوجرانوالہ, گجرات, میانوالی, ملتان, فیصل آباد, بھاولپور, بھاول نگر, سکھر, لارکانہ, شکارپور, جیکب آباد, خیرپور, پنواکل, نیوشہر و فیروز اور کشمیر میں شدید دھند جبکہ اسکردو, استور, گوبس, بنگروٹ, گلگت, کالوم, پارا چنار, چکوار اور کلات میں موسم شدید سرد رہا. آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم سرد ترین مقامات کی ٹیمپریچرز کس طرح رہے اس رپورٹ پر ایک نظر. اس دوران سب سے زیادہ سرد ترین مقامات کل کی طرح آج بھی اسکردو رہا, جہاں کا درجہ حرارت -18 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا جبکہ استور اور گوپس میں -12, بھنگروٹ میں -11, گلگت میں -8, کالوم, پارا چنار اور چکوال میں -5 اور کلات میں -4 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. ناری اب کچھ بات کرتے ہیں تو ملک میں بارشوں کا نیا سلسلہ کب سے اثر انداز ہوگا اور شدید دھند کا راج کب سے ختم ہوگا, تفصیل سے اس رپورٹ پر ایک نظر. اس دوران حالیہ دنوں میں ملک کے بالائی اور میدانی علاقے شدید دھند کے لپیٹ میں رہے, خاص کر کے خیبر پختونخوا اور پنجاب کے مختلف شہروں جبکہ بالائی سندھ کے چند اضلاع بھی پچھلے کئی روز سے شدید دھند کے راج میں رہے, جس کی وجہ سے مسافروں کو سفر کرنے میں شدید مشکلاتوں کا بھی سامنا ہو رہا ہے. یاد رہے یہ دھند کا سلسلہ ملک میں آئندہ 2 روز تک مزید جاری رہنے کا امکان ہے. ناظرین انشاءاللہ بارشوں کا نیا سلسلہ ملک میں جنوری کے پہلے ہفتے سے بارشوں کا سبب بنے گا. اس دوران اس سلسلے کے زیر اثرات کراچی سے لے کر کشمیر تک ملک کے تمام شہروں میں ہوں گی. اس سسٹم کا پہلا مرحلہ ایران کے راستوں سے بلوچستان اور صوبہ سندھ میں داخل ہوگا, جس سے کراچی, حیدرآباد, شیخ بنظیر آباد اور سکھر سمیت صوبہ سندھ, کوئٹیا سمیت بلوچستان میں اچھی بارش اور پہاڑوں پر اچھی برف باری بھی ہونے کا امکان ہے. جبکہ دوسرا مرحلہ خیبر پختونخوا, پنجاب کے کئی اضلاع, گلگت بلتستان اور کشمیر میں داخل ہوگا, جس سے پشاور سمیت خیبر پختونخوا, اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی سمیت پنجاب, اس دوران کشمیر اور گلگت بلتستان کے بعض وادیوں میں بھی موسلادھار بارش اور پہاڑوں پر شدید برف باری پڑنے کا امکان ہے. انشاءاللہ اس بارشوں کے نئے سلسلے سے ملک کے تمام حصوں سے شدید دھند کا راج ختم ہوگا اور ساتھ ہی ساتھ سردی میں مزید اضافہ ہوگا. اس کی مزید اپڈیٹس ہم آپ کو دیتے رہیں گے. اب پورے ملک میں آئندہ 2 روز کے دوران محکمہ موسمیات نے کیا پیش گوئی کی ہے, تفصیل سے اس رپورٹ پر ایک نظر. مزید تفصیلات کے مطابق محکمہ موسمیات کی سب سے پہلے پیشن گوئی پنجاب کے لیے ہے کہ آئندہ 2 روز کے دوران صوبے کے زیادہ تر حصے شدید دھند کے لپیٹ میں رہیں گے, جبکہ دیگر علاقے میں موسم خشک اور سرد رہنے کے علاوہ کور یعنی کوہرا پڑنے کا بھی امکان ہے. اس دوران محکمہ موسمیات کی دوسری طرف خیبر پختونخوا کے لیے پیش گوئی ہے کہ آئندہ 2 روز کے دوران صوبے کے بعض اضلاع میں شدید دھند کے ساتھ موسم شدید سرد اور خشک رہنے کے علاوہ خطائی پوٹھوال میں کور یعنی کوہرا پڑنے کا بھی امکان ہے. تاہم محکمہ موسمیات کی کشمیر اور گلگت بلتستان کے لیے پیشن گوئی ہے کہ آئندہ 2 روز کے دوران دونوں وادیوں میں موسم شدید سرد رہنے کے علاوہ ٹیمپریچرز نقطہ انجمائے سے بھی نیچے گرنے کا امکان ہے. لیکن محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی بلوچستان کے لیے ہے کہ آئندہ 2 روز کے دوران صوبے کے مختلف شہروں میں موسم خشک اور سرد جبکہ بالائی علاقوں میں ٹیمپریچرز نقطہ انجمائے سے نیچے گرنے کا امکان ہے. اس دوران محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی صوبہ سندھ کے لیے ہے کہ آئندہ 2 روز کے دوران صوبے کے بعض اضلاع میں موسم خشک اور سرد جبکہ بالائی حصوں میں شدید دھند پڑنے کا بھی امکان ہے. نان یہ تھی کچھ آج کی موسم کے حوالے سے رپورٹس. اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے. لائٹمین تھنڈرسٹارم بارش کے متعلق روزانہ موسم کی اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ودر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا. تو مجھے دیجیے اجازت, کل تک کے لیے اللہ حافظ.